बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जब से इम्पोर्टेड सरकार इक़्तिदार में आई है, अमेरिका के मकासद एक एक करके अयां होते जा रहे हैं। अब तक अमेरिका के जो मकासद अयां हो चुके हैं और जो डिमांड्स अमेरिका कर चुका है, वो हम आपको साथ साथ डिटेल्ड वीडियोस बनाकर बताते जा रहे हैं। तो अभी एक बार फिर आपको मुख्तसरन बताते हैं और फिर आपको बताते हैं कि भारत के हवाले से जो अमेरिका ने डिमांड की थी, उस पर भारत ने इम्पोर्टेड सरकार को कैसे मुंह पर तमाचा मारा है। अमेरिका का जो सबसे बड़ा मकसद है कि पाकिस्तान डिस्टेबल हो, पाकिस्तान कभी अपने पैरों पर खड़ा ना हो, पाकिस्तान IMF से कर्जे लेता रहे, कर्जों के बोझ तले दबता रहे, पाकिस्तान इस नहज पर आ जाए कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाए। और फिर हम जब पाकिस्तान से कहें कि अगर अपना बचाव चाहते हो तो अपने एटमी असासे गिरवी रखवा दो और इसराइल को तस्लीम कर लो। और इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से तो पाकिस्तान पर प्रेशर पड़ना शुरू भी हो चुका है। फिर जब बिलावल भुट्टो जरदारी अमेरिका के दौरे पर गए थे तो बिलावल भुट्टो जरदारी से डिमांड की गई, इस हवाले से भी हमने आपको डिटेल्ड वीडियो बनाकर बताई थी कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा में भारत की मुस्तकिल रुकनियत पर अपना मौक़िफ़ बदले। इस वक्त 72 ममालिक हैं जो नहीं चाहते कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन बने, क्योंकि वो अपनी इस हैसियत को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा। और अगर पाकिस्तान खुद ही कह देता है कि मुझे कोई एतराज़ नहीं है, तो फिर वो 72 ममालिक क्या कहकर मुखालफत करेंगे। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अभी तक कोई वजाहत नहीं दी कि पाकिस्तान ने अमेरिका की ये डिमांड मानी है या नहीं। दूसरी डिमांड ये है कि जो चीन के साथ CPEC के मुआहदे हैं उन्हें रीन्यू करो। पाकिस्तान चीन के सामने अपनी शराइत रखे और वो शराइत अमेरिका पाकिस्तान को बताएगा जो चीन कभी भी कबूल नहीं करेगा। और ये डिमांड IMF भी पाकिस्तान से कर चुका है। तो ये 3 बड़ी डिमांड्स हैं जो हमने आपको बताई। इसके अलावा 2 और बड़ी डिमांड्स हैं जिन पर पाकिस्तान काम कर रहा है और पाकिस्तान को किस ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा है, तो वो भी आपको बताते हैं। उनकी डिटेल्स में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच TV सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान चाहता था कि कुछ भी हो, अमेरिका और नेटो की फोर्सेस अफ़गानिस्तान से निकलें ताकि अफ़गानिस्तान में अमन हो और रूस और सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को CPEC का हिस्सा बनाया जाए। ये थी एक बहुत बड़ी वजह। दूसरी बड़ी वजह ये थी कि भारत ने अफ़गानिस्तान में अपने कदम जमाए हुए थे और हम दोनों बॉर्डर्स पर इंगेज हुए थे, बल्कि ईरान की तरफ से भी दहशतगर्द आते थे। ये थी अमेरिका को अफ़गानिस्तान से निकलवाने की दूसरी बड़ी वजह। चीन और रूस भी यही चाहते थे कि अमेरिका इस खित्ते से निकलेगा तो अमेरिका की इजारादारी इस खित्ते में ज़ीरो हो जाएगी, और वो ज़ीरो हो गई थी। और इसका सारा क्रेडिट हम इमरान खान, जनरल बाजवा और जनरल फैज़ को देते हैं। रह गए थे अमेरिका के इत्तेहादी, जो सबसे बड़े 2 इत्तेहादी थे, एक तो सऊदी अरब, दूसरा भारत। सऊदी अरब को इमरान खान चीन के करीब ले आया था। दूसरा, जो ईरान के साथ कशीदगी पर अमेरिका ने अरबों डॉलर्स खर्च किए थे, वो कशीदगी भी इमरान खान ने कम करवा दी थी। बाकी रह गया भारत। भारत को चीन के साथ मिलकर गर्दन से पकड़ा हुआ था और चीन हर रोज भारत के इलाकों पर इलाके कब्जा करता जा रहा था। चीन ये बात दुनिया को बताना नहीं चाहता था, वो खामोशी से अपना काम करना चाहता था ताकि ज़्यादा शोर ना मचे। और भारत भी ये बात दुनिया को बताना नहीं चाहता था, क्योंकि दुनिया कहेगी कि आप तो कहते हैं कि हम सुपर पावर हैं, आपने अपने इलाके वापस लेने के लिए क्या किया। तो मुख्तसरन ये कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की इजारादारी इस खित्ते में ज़ीरो हो चुकी थी। अमेरिका ये चाहता था कि अब हम यहाँ से निकल भी रहे हैं तो पाकिस्तान हमारी तरफ से अफ़गानिस्तान पर हमले करता रहे। और पाकिस्तान भी यही चाहता था कि पिछले 20 साल से हम अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं, अब भी हम ये लड़ते रहेंगे तो हमें डॉलर्स भी मिलते रहेंगे। लेकिन इमरान खान इसके ख़िलाफ़ था कि अगर हम ये जंग लड़ेंगे तो हमारी मईशत को नुकसान होगा, क्योंकि अमेरिका ने अपनी जंग लड़ने के लिए हमें 20 अरब डॉलर्स की इमदाद दी है और हमारी मईशत को 200 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ है। इन्वेस्टर यहाँ पर रुकता नहीं है क्योंकि दहशतगर्दी है। जाहिर है आप अफ़गानिस्तान पर बमबारी करेंगे तो वहाँ से दहशतगर्द आएंगे, वो बदला आपसे लेंगे। और फिर इमरान खान कहता था कि हम अमेरिका की जंग में अपने जवानों की कुर्बानी क्यों दें। अभी तक हम 80,000 जानों की कुर्बानी दे चुके हैं और अमेरिका ने हमारा शुक्रिया अदा नहीं किया। उल्टा वो हमसे डूम वॉर का मुतालबा करता रहा, उल्टा वो हम पर ड्रोन्स अटैक करता रहा। तो जब तक इमरान खान का इक़्तिदार था, अमेरिका ने ना तो डूम वॉर का मुतालबा किया, ना ही कोई ड्रोन हमला हुआ। अब अमेरिका के जाते ही एक बार फिर अमेरिका को अड्डे देने पर बातचीत हो रही है। इस हवाले से हमने आपको डिटेल्ड वीडियो में बताया था
عرب نیوز کی خبر بھی ہم نے آپ کو بتائی تھی اور CNN نیوز کی بھی۔ اب اس حوالے سے راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ نجم سیٹھی کی بات آپ نے سنی ہوگی کہ پاکستان پہلے بھی امریکہ کو بیسس دیتا رہا، پاکستان کو بڑے پیسے ملے، پاکستان نے بڑی ترقی کی تھی، اور جن جن حکمرانوں کے انہوں نے نام بتائے جنہوں نے امریکہ کو اڈے دیے تھے وہ سب کے سب ڈکٹیٹرز تھے، وہ فوجی حکمران تھے۔ اب بظاہر تو آپ کو نظر آتا ہوگا کہ ڈالرز آ رہے ہیں، لیکن آپ کی معیشت کو جو نقصان ہو رہا ہے، آپ کے ملک میں اگر امن نہیں ہوگا تو آپ ترقی کیسے کریں گے؟ بڑی بڑی ٹیک کمپنیز، بڑی بڑی انڈسٹریز آپ کے ملک میں کیوں آئیں گی؟ یہ بات اگر ہمارے حکمرانوں کو سمجھ آ جاتی تو آج ہم اس حال میں نہ ہوتے۔ اب آ جاتے ہیں امریکہ کی 5ویں بڑی ڈیمانڈ پر کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرو، یعنی بھارت کو خطے کا تھانے دار بننے دو۔ اب آپ کو یہ بتا دیں کہ بھارت پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں کرنا چاہتا، اس کے باوجود امریکہ پاکستان سے یہ ڈیمانڈ کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ اگر بھارت کے ساتھ پاکستان تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کرے گا تو چین سے دور ہوگا اور بھارت اس خطے کا تھانے دار بن جائے گا، بھارت کی حیثیت ہوگی، چین اس کے دباؤ میں آئے گا۔ تو آپ نے سنا پچھلے دنوں جب بلاول بھٹو نے کہا کہ اگر ہم نے ترقی کرنی ہے، اپنی معیشت کو بہتر کرنا ہے تو ہمیں بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے ہوں گے۔ جب بھی امریکہ کی کوئی ڈیمانڈ مانی جاتی ہے تو اس معصوم عوام کو یا تو لالی پاپ دیا جاتا ہے، یا بیوقوف بنایا جاتا ہے، یا ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ بھئی بہت برے حالوں میں ہو، اگر بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرو گے تو تمہاری معیشت اچھی ہو جائے گی۔ بھارت کے ساتھ آپ کے دور میں ہمیشہ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی گئی، معیشت تو اچھی نہیں ہوئی۔ عمران خان نے بھارت کے ساتھ تعلقات نہیں رکھے لیکن معیشت اچھی ہو رہی تھی۔ بلومبرگ کی رپورٹس اٹھا لیں، فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹس اٹھا لیں، IMF اور ورلڈ بینک کی رپورٹس اٹھا لیں، مودیز انٹرنیشنل کی رپورٹس اٹھا لیں، سب پاکستان کی معیشت کی تعریف کرتے جا رہے تھے۔ اب آپ آئے ہیں، آپ نے آتے ہی بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش شروع کر دی، لیکن معیشت تو گرتی جا رہی ہے۔ اور ناظرین، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب زرداری ایئر مارشل شاہد لطیف کو کہہ سکتا ہے کہ یہ JF-17 تھنڈر طیارے بنانے کا پروگرام یہیں پر روک لو تو میں تمہیں ایئر مارشل بنا دوں گا، اب زرداری کو کیوں ایسی خواہش ہے کہ پاکستان اپنے طیارے نہ بنائے، امریکہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور امریکہ کی شرائط مانتا جائے؟ زرداری کو تو کوئی تکلیف نہیں ہے، لیکن اس کے آقا یہ چاہتے ہیں، یعنی امریکہ یہ چاہتا ہے، بھارت یہ چاہتا ہے۔ جب نواز شریف کہتا ہے کہ ہاں بھارت صحیح کہتا ہے، ہمیں یہ بندے نہیں بھیجنے چاہیے تھے، جب نواز شریف کے دور میں دفتر خارجہ بھارت سے باقاعدہ معافیاں مانگتا ہے کہ ہمارے جرنیلوں کو معاف کر دو، تو ان لوگوں سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ یہ پاکستان کے لیے دکھتے ہیں؟ یہ صرف پاکستان پر اپنا اقتدار چاہتے ہیں، لوٹ مار چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کے آقا ان سے خوش رہیں۔ اگر آقا ان سے خوش ہوں گے تو یہ اقتدار میں ہوں گے، اور اس بار ان کے آقا عمران خان کا کچھ نہ بگاڑ سکتے اگر ملک کے اندر سے امریکہ کا ساتھ نہ دیا جاتا۔ اب وہ بھارت جو عمران خان کو پیغامات بھجوایا کرتا تھا کہ ہم تمہارے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم ہر بات ماننے کو تیار ہیں، جو کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال کرنے پر بھی راضی ہو گیا تھا، اس پر عمل درآمد بھی شروع ہو گیا تھا، بس عمران خان سے ایک ڈیمانڈ کی جاتی تھی کہ مودی کے بارے میں انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر بات کرنا چھوڑ دو، کیونکہ بھارت پوری دنیا میں بدنام ہو گیا تھا۔ تو وہی بھارت آج کیا کہہ رہا ہے؟ بھارت کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دوول نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ ہم کریں گے کہ کب پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے ہیں۔ ہم تعلقات بہتر کریں گے، لیکن کب کریں گے یہ فیصلہ ہم کریں گے، کیونکہ پاکستان دہشت گرد ملک ہے اور یہ دہشت گردی ہم ٹالریٹ نہیں کریں گے۔ عمران خان کی پوری رجیم میں ایک بار بھی ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ پاکستان کا نام لیں، پاکستان کو دہشت گرد کہیں، اور جو ہی عمران خان کی حکومت گئی، امریکہ اور بھارت نے ایک صف میں کھڑے ہو کر پاکستان سے پھر سے ڈو مور کا مطالبہ کیا، پاکستان کو دہشت گرد کہا۔ عمران خان ہوتا تھا تو ان کی دھجیاں اڑا دیتا تھا، اس نے ڈوزیئرز رکھے تھے اقوام متحدہ میں، یورپین یونین میں، امریکہ کے سامنے کہ یہ دیکھو بھارت ہمارے ملک میں دہشت گردی کرواتا ہے، یہ دیکھو افغانستان میں اس کے کہاں کہاں اڈے ہیں۔ بھارت کی جو سالوں کی محنت تھی، جو اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ تھی پاکستان کو بدنام کرنے کی، اکیلے عمران خان نے وہ ساری انویسٹمنٹ ضائع کر دی تھی۔ بس صرف عمران خان کو ہٹایا گیا اور پھر سے وہی باتیں شروع ہو گئی ہیں، پاکستان جھکا ہوا ہے اور بھارت آنکھیں دکھا رہا ہے۔ یہ وہی اجیت دوول ہے جو کہتا تھا کہ اگر آپ پاکستان سے لڑ نہیں سکتے تو پاکستان کو پاکستان کے اندر ہی انگیج کر دو، اگر پاکستان تمہاری بات نہ مانے تو اسے ڈر ہو کہ کہیں بلوچستان علیحدہ نہ ہو جائے، کشمیریوں کا ریپ کرو تاکہ ان کی آواز دبے، نہیں تو ان پر بیلٹ گنز چلاؤ۔
آج اجیت دوول نے یہ بھی کہا کہ کشمیری اب پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ ظاہر ہے کشمیریوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ اپنے وزیر اعظم کو نہیں بچا سکتے، یہ اپنی مرضی کا وزیر اعظم نہیں لگا سکتے، انہوں نے ہمیں کیا آزاد کرانا ہے۔ تو ناظرین ایک بار پھر ہم سب کو مل کر سوچنا ہوگا کہ کہاں پر تھے ہم اور کہاں آ گئے ہیں۔ ناظرین آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک سچ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔